چولہ پولیس ایسا ہی ریاض ایسا ہی ریاض ایسا چوالی ایس پی ایس پی ایس پی گدار ایس پی گدار ایس پی گدار ایس ایچ او گدار ولی اللہ گدار ریاض گدار میر افضل گدار مجیب الرحمن گدار محمد ریاض چگلاٹ ایس پی چگلاٹ ایس ایچ او چگلاٹ ایس آئی رشوت خوری نامنظور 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 رشوت خوری نامنظور رشوت خوری نامنظور چکلاٹ پولیس چکلاٹ پولیس مرد آباد چکلاٹ پولیس مرد آباد چکلاٹ ایس پی مرد آباد چکلاٹ ایس ایچ او مرد آباد چکلاٹ ایس آئی مرد آباد نامنظور نامنظور چکلاٹ پولیس نامنظور رشوت خوری نامنظور پولیس کر دی نامنظور رشوت خوری نامنظور پولیس کر دی نامنظور دہشت گردی نامنظور رشوت خوری نامنظور دہشت گردی نامنظور دہشت گردی نامنظور دہشت گردی نامنظور ایس پی جگروٹ نامنظور ایس پی جگروٹ نامنظور آج مدین جھولوٹ کسی وجہ سے یہاں کسی ایشو کے سلسلے میں یہاں نہیں آئے یہاں جھولوٹ تھانے کی گنڈا گردی اور پولیس والوں کے بہرحمانہ تشدد کی وجہ سے آپ لوگوں کو بھی تکلیف دی تو ہم نے ایس ایس پی جھولوٹ سے بھی ایس ڈی پی او جھولوٹ سے بھی رابطے کی تو اس نے بھی ہمیں دھمکیاں دی ایس ایچ او جھولوٹ نے بھی ہمیں دھمکیاں دی ہم ایس آئی نے جو واردات کی اس کی کھلی کتاب آپ کے سامنے ہمارا عزیز جو کہ اس وقت آپ کے سامنے اتنا تشدد کیا اس کا جو خون تھا وہ پولیس نے زبردستی اس سے صاف کرایا اور یہ کہتے ہوئے کہ اگر آپ نے صلح پہ نہیں آئے تو ہم اس سے بھی بڑی کارروائی کر سکتے ہیں یہ ایس آئی ریاض اور ایس ایچ او اور یہ ایس ڈی پی او جھگلوٹ ان کے اپنے اپنے گروپ تھے جھگلوٹ پولیس پانچ ایک کے گروپ ہے پانچ ایک کے گروپ پانچ ایک کے گروپ تو آگے یہ کرتے کچھ اور اپنے افسر کو یہ غلط بریف کرتے ہیں جو بندہ تھانے میں جاتا ہے وہ فریاد لے کر جاتا ہے وہ گنڈے گردی کرنے کے لیے اکیلے میں نہیں جاتا ہے اتنے تو ہمارے بیوروکریٹس اور ہمارے بڑے افسر ہیں ان کو بھی ان کی نالج میں یہ بات آنی چاہیے کہ ایک بندہ ایک سائل فریاد لے کر آتا ہے تو وہ بدماشی کرنے کے لیے نہیں آتا ہے یہ ریاض کی یہ چوتھی واردات ہے ان کے افسر کو اگر یہ بات علم میں نہیں ہے تو ہم آپ کی وساطت سے ان کی نوٹس میں یہ بات لانا چاہتے ہیں اس کی یہ چوتھی واردات ہے اپلیکیشنز ہمارے پاس موجود ہیں تو کل ہم نے اس کے خلاف اپلیکیشن دی انہوں نے ہمارے اپلیکیشن لینے سے انکار کیا اور یہ قابل محترم کورٹ کی ریلیز آرڈر لے کر اس کے پاس گیا تو جو اس نے کرنا تھا وہ خود اپنی زبان کلامی یہ آپ کو سنائے گا تو ہم احتجاجاً چیف سیکرٹری آئی جی پی فورس کمانڈر سی ایم صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ ایسے گنڈوں کو وہاں سے ہٹایا جائے نہ کہ ان کو ڈسمس کیا جائے تاکہ دوسرے جو ایس ایچ اوز یا پولیس والے ہیں وہ ان کے لیے عبرت بن جائیں تو ہم عوام ہیں ہمیں سے یہ ہمارے محافظ ہم تو کہتے ہیں یہ ہمارے محافظ ہیں بلکہ یہ ہمارے محافظ نہیں ہیں یہ ہمارے قاتل ہیں پتہ نہیں کل کو یہ لوگ ہمارے ساتھ کیا کریں گے ہمارے بھی تحفظات ہیں ہمارے بھی بہت سارے تحفظات ہیں تو اس لیے ابھی ہمارا یہ مجلس خود ہی آپ کو اپنا زبان کلامی سنائے گا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم جھگلوٹ تھانے کے ایس ایچ او ایس آئی ایس پی فیضان کل سٹیٹس کو آڈر لے کے میں تھانے میں گیا تھا جیسے ہی اندر ان کے آفس میں پہنچتے ہی اے ایس آئی نے مجھے پوچھا یہاں آنے کے بجائے آپ کورٹ میں کیوں گئے جب میں نے کہا میں آپ لوگوں پہ میرا اعتماد نہیں تھا میں کورٹ چلا گیا یہ کہنے پہ ایک دم اٹھ کے مجھے مارنا سٹارٹ کیا اور جتنے بھی اندر پولیس نفری تھی سب سیول کپڑوں میں تھی
سات آٹھ بندے تھے، اس کے بعد مجھے ہوش نہیں آیا، میں بے ہوش پڑا۔ رات کے 11 بجے ایس پی نے مجھے بلایا، جب میں اس کے آفس میں گیا تو مجھے خون صاف کرنے کو کہا۔ میں نے کہا سوری سر، خون صاف میں نہیں کروں گا، یہ کورٹ جاؤں گا اسی حالات میں۔ دھمکی دے کے ڈرا کے زبردستی مجھے خون صاف کروایا۔ تو لہٰذا میری گزارش ہے جتنے بھی اعلیٰ افسران ہیں، محمد ریاض ولی ایس ایچ او اے ایس پی، فوراً ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ باقی میرے چہرے آپ کے سامنے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں آپ کو اپنا تعارف کرانا چاہتا ہوں۔ میں مسلم لیگ نون سب ڈویژن جبلوٹ کا پریزیڈنٹ ہوں، اور منظور میر صاحب شاید آپ جانتے ہوں گے، ضیاء الحق نئے صدر ہے، یہ بھی مسلم لیگ نون کا صوبائی رہنما ہے منظور میر صاحب۔ تو یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں پچھلے 2 مہینوں سے پولیس گردی جبلوٹ میں، رات کو آ کے گھروں کے گھروں پہ پتھر بھی خود مارتے ہیں، چور بھی ان کے ناک کے نیچے ہی ہوتے ہیں، ان کو سب کچھ پتہ ہوتا ہے، ہونے کے باوجود عام پبلک کو تنگ کراتے آ رہے ہیں۔ پچھلے 2 مہینوں سے ہم ان کی پولیس گردی سے اتنے تنگ آئے ہیں کہ جبلوٹ کے ہر فرد یہ کہتا ہے کہ بھائی ان کو ادھر سے ہٹایا جائے۔ یعنی یہ تو قانون کا بالادستی سب چاہتے ہیں، لیکن قانون کی بالادستی اسی طرح تو نہیں ہوتی ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ قانون کو تو بدنام کر کے چھوڑے ہیں، کل کورٹ کا آرڈر بھی نہیں مانے، اور یہ کہتے تھے کہ بھائی سی ایم کون ہوتا ہے، سی ایم کا حلقہ ہے، گورنر کون ہوتا ہے، جج کون ہوتے ہیں، ان کا آرڈر یہاں اس تھانے میں نہیں چلتا ہے۔ یہاں کے جج بھی ہم کو تھے، یہاں کے سی ایم بھی ہم کو تھے، سب کچھ ہم کو تھے، تو اس طرح تو علاقہ تو نہیں چل سکتا ہے۔ ہمارا پرامن علاقہ ہے، پرامن لوگ ہے، آج تک زندگی میں ایسی چوری کی واردات میں ہمارے لوگ ملوث نہیں رہے ہیں، نہ دہشت گردی میں ملوث رہے ہیں۔ یہ ہمیں دہشت گردی کی طرف لے جانے کا سازش ہے۔ تو ہم پرامن لوگ ہیں، پرامن اپنا احتجاج ریکارڈ بھی کرائے، اور اب لوگوں کی وساطت سے اعلیٰ حکام تک یہ پیغام بھی دینا چاہتے ہیں کہ بھائی ہمارا علاقہ پرامن ہے، پرامن رہنے دو، ان سازشی عناصر کو جبلوٹ سب ڈویژن سے ہٹایا جائے، ان کی پوری گروپ نان لوکل ہونے چاہیے۔ پولیس یہ تو پولیس گردی کئی سالوں سے، 20-20 سالوں سے لوگ وہاں موجود تھے، جبکہ وہ رول ریگولیشن میں 2 سال سے زیادہ بندہ ایک اسٹیشن میں ڈپٹی ہی نہیں کر سکتا ہے، 20 سال سے ڈپٹیاں کر رہے ہیں۔ ہم پروف کریں گے نان لوکل لوگوں کا، ہماری ڈیمانڈ ہے نان لوکل لوگ آ جائے سب ڈویژن جبلوٹ میں، بڑی تھانہ جبلوٹ تھانے میں۔ تو یہ گزارش ہے ہماری آپ سے۔ کوئی پرائیویٹ کوئی ایشو تھا، گاڑیوں کا لین دین تھانے کا نہیں ہوتا ہے، یہ عدالت ٹیکسیشن کا، لیکن وہ بھی نہیں، کوئی لین دین کا معاملہ ہے۔ شاہد ریاض کا جو کزن ہے، اس کا رشتہ دار ہے، وہ گاڑی، اس نے گاڑی خریدا تھا تو ان کی جگہ ہو کر بیرون عدالت ختم ہو گئی، تو انہوں نے کیا، وہ 2 پولیس، ایک کا نام عالم ہے، ایک کا نام میر افضل ہے، اس نے زبردستی اس بیچارے کے بچوں کے ساتھ گاڑی تھانے لے کر گیا گن پوائنٹ پہ۔ تو اس نے جا کر احتجاج تھانے میں احتجاج ریکارڈ کرایا کہ بھائی آپ نے اس طرح کیوں لیا گاڑی، این سی پی اے کاغذ میرے پاس ہے۔ ایس ایس پی نے کہا کہ کاغذ آپ کے پاس ہے تو آپ ٹھیک ہے، یہ بیرون عدالت ہے، آپ بیرون عدالت آپ چلے جائیں، سول جج میں جائیں۔ تو یہ گیا سول عدالت، سول عدالت جا کر اس نے اپنا پروف پیش کیا، کاغذات ڈاکومنٹس پیش کی، تو انہوں نے اس کو ریلیز آرڈر دے دیا کہ بھائی آپ کا حق ہے، آپ اس کو چلا سکتے ہیں۔ جو یہ اسٹیس کو لے کر وہیں پہ گیا تو اس کو آیا غصہ، اس نے کہا کہ ہمیں چھوڑ کر آپ ادھر گئے، ان کے ساتھ پھٹا ہو گیا وہ افسر کو، اس کی زبانی اس کے کہنے کے مطابق اس نے پھاڑ کر پھینک دیا۔ اور رات کو ہم گئے، ہم ماجی میں جبلوٹ ہم گئے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، انہوں نے تھانے کا دروازہ لاک کیا، ہمیں اندر جانے نہیں دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم صبح یہ اس کو ٹھیک کریں گے، صبح آپ آ کر عدالت میں اس سے ملے، ہم وہاں سے واپس ان کے بڑے افسروں سے ہم نے رابطہ کی، انہوں نے کہا وہ چھوڑ دیں گے، ہمیں دلاسے دیے، ہم اپنے گھر گئے، ہمیں کوئی پتہ نہیں چلا۔ اور صبح 7:30 بجے سے پہلے اس کو عدالت لے کر آئے، وہ بھی ہمیں پتہ نہیں، جب ہم عدالت آتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے ہم سے پہلے یہ لوگ اندر بیٹھے ہوئے۔ تو رات بھر آپ کو پولیس تھانے کے اندر رکھا ہوا تھا ان لوگوں نے پوری رات؟
کوئی مقدمہ نہیں تھا، کوئی ایف آئی آر نہیں تھا، تو کس طریقے سے ان لوگوں نے آپ کو پولیس تھانے کے اندر رکھا؟ بغیر وجہ سے عدالت نے آپ نے یہ نہیں بتایا تھا؟ یہ سب کچھ بتایا، یہ عدالت میں جج صاحب نے خود ان کے اوپر سوال کیا، یہ بندہ تو کل میرے پاس ٹھیک آیا تھا اور آج اس کا کیا حل کر کے لائے آپ لوگوں نے؟ میڈیکل کے لیے بھیجا ہے، میڈیکل ہو رہی ہے، میڈیکل ہم نے چیک کرائے، اس کے میڈیکل کے لیے بھیج دیا جج صاحب نے، بس رپورٹ جج، اس کی میڈیکل ہو رہی ہے۔ پولیس کے پیچھے کیا کوئی کچھ پنائی ہے جو عدالت کی بات بھی نہیں مانتے ہیں اور دوسری جو اپنی مرضی منمانی کرتے ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اب یہ تو اس دن میں ایس پی جگلوٹ سے میری ملاقات ہوئی تو اس نے یہ کہا کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، گلگت بلتستان کے لوکل لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یعنی اے ایس پی ایک ایسی ہوتا ہے یا اے ایس آئی تک پنجاب سے لا کے ادھر ہمارے اوپر مسلط کرتے ہیں تو وہ ہماری بات نہیں مانتے۔ کل اسی اے ایس پی نے کہا ہے آپ کا حسین کا بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ کا گورنر کا بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ کا جج کا بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سب کچھ کرایا اسی اے ایس پی نے، اور ان کی گونڈے کر دی کہ میں آپ کو بہت سارے ثبوت آپ کے دے سکتا ہوں، لیکن چند آپ کو ابھی زبانی میں نوٹ بھی کراؤں گا۔ ہر مل میں یہ چوکر اور آٹے کا بتھا منتھلی کے حساب سے لگائے ہوئے ہیں، ملوں سے وہ لیتے ہیں، اس کے بعد پمپ والوں کے پاس جا کے گاڑی میں فیول ڈلواتے ہیں، اچھے اچھے موزوں لوگوں سے، ٹھیکیدار برادری سے جا کے یہ بتھا مانگتے ہیں، گاڑی کا کام کرانا ہے، یہ کرانا ہے، وہ کرانا ہے، یعنی کھانے کی ریپیئرنگ کے لیے مجھے خود پکڑے تھے، مجھے کہہ رہے تھے 50,000 روپے آپ دے دو یہاں ریپیئرنگ کرائے، کیوں یہ ڈپارٹمنٹ سرکار کا ہے، سرکار ریپیئرنگ کرائے گی، عوام نہیں کرا رہے یہ چیزیں۔ پھر میں نے ان کو سمجھایا ایسی غلط حرکتیں نہیں کرو، یہ ڈیمانڈ اپنے بالکل سر، ہمارا ریکویسٹ ہے سی ایم صاحب کو، آئی جی پی کو اور ایس ایس پی کو، ڈی آئی جی کو، ہمارا اپیل ہے ان کو، اگر ان کو قانونی کاروائی کر کے جو عدالت نے جو فیصلہ دیا ہے ان کے خلاف، عدالت نے ان کے خلاف فیصلہ دیا ہے اس کے مطابق قانونی کاروائی کرنا چاہیے، اگر نہیں کیا تو ہفتے کے بعد ہم الٹیمیٹم دیتے ہیں اعلیٰ حکام کو، 72 گھنٹوں کے اندر اندر ہمارے مسئلے کا حل نہیں نکالے تب ہم کے کیس کراکرم کو ہم بلاک کریں گے۔ کراکرم ہائی وے پہ اس کے علاوہ ایک ہفتہ پہلے 3 بچوں کو 4 بجے دن کو 4 بجے جو بلوڈ روڈ سے ہی گاؤں کا نام ہے ادھر سے 3 بچوں کو اٹھایا تھا، جس نے اٹھایا ہمیں بھی پتہ نہیں، وہ ایک 14 سال کی لڑکی تھی، ایک 10 سال کی لڑکی تھی، ایک 7 سال کا لڑکا تھا، 4 بجے ان کو اٹھایا ہے، 9:30 بجے ان کو چھوڑ دیا ہے، 9:30 بجے رات کو ان کو چھوڑ دیا ہے، تو ہم پولیس پہ صدر صاحب کو بھی لیتے، میں خود بھی ادھر گیا تھا پولیس تھانے میں، ادھر جا کے ہم نے کہا کہ ادھر کوئی غریب گھرانے سے کوئی 3 بچوں کو دیکھے گئے ہیں، پتہ نہیں کس نے دیکھے گئے ہیں، تو ان لوگوں کو کہا ہے کہ ادھر آؤ، ان کے گھر آ کے ان کو تلاش کریں گے، ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ پولیس والوں نے کہا ہم آتے ہیں آپ چلو، ادھر آ کے ہم نے انتظار کیا 9:30 بجے تک، وہ لوگ نہیں آئے، پولیس والے نہیں آئے، 1 بجے رات کے 1 بجے وہ پولیس والے آئے بچوں کو چھوڑنے کے بعد، یہ بھی اس نے مجھے سے جتنی چوریاں ہو رہی ہے، ڈکیتی ہو رہی ہے اچھا پولیس نے اٹھایا تھا ان کو، پولیس نے اٹھایا تھا، میرے مہمان ہیں میں کھانے کے لیے جاتا ہوں، ایس ڈی پی او بولتا ہے یہ ہمارا کاروائی ہم کریں گے، مسجدوں میں اعلان ہو گئی، پورے لوگ جمع ہو گئے، جب وہ بچیوں کو رات کو 9 بجے لا کر چھوڑ دیے 12 بجے، یار مرہم لگانے کے لیے تو آ جاؤ 12 بجے، ایس ایچ او آتا ہے گھر کے اندر نہیں آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ کون سے راستے سے بچیوں کو لا کر چھوڑ دیا، وہ تینوں بے ہوش پڑے ہوئے ہیں، بچے کے چوٹ لگی ہوئی ہے، وہ ان کے پاس نہیں جاتا، وہ مکئی میں چکر مار کر ادھر سے چلا گیا، کوئی سنوائی نہیں ہوئی، کہتا ہے کوئی ذاتی میٹر ہوگا، ذاتی میٹر ہے تو آپ اس جو
متاثرین آپ ان سے معلومات لے لیں، آپ ان سے پوچھیں، تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو ان کے اندر گروپ ہے، گروپ یہ ایس آئی کا الگ گروپ ہے، ایس ایچ او کے الگ گروپ، ان کی گروپ بندی ہے، پانچ بندوں کا ایک الگ گروپ ہے، ابھی کل ایس ایچ او تھا وہ اپنے گروپ میں کہیں اور ہوگا، ایس آئی گروپ میں ملوث تھا، اس ٹائم پہ موجود تھا، تو اس نے اس کے ساتھ کیا، کل ایس ایچ او بھی کر سکتا ہے، تو وہ ٹارگیٹڈ ہیں، ان کے ٹارگیٹڈ بندے، یہ ایس آئی ریاض کی چوتھی واردات ہے، چوتھی، پہلے نہیں چار واردات، پہلے بھی ایک دفعہ ایسا ہوگا، اس نے کسی قوم کو للکارا، گالی دیا، بعد میں جا کر اس نے جب آگے کیس آگے تک گئی، یہ جا کر ان سے معافی مانگ کر صلح صفائی کرا کر اس نے آج بھی عدالت میں ہی اس پر اس نے یہ کہا کہ آپ صلح پہ آ جائیں، بندے پہ ہی کہا کہ صلح پہ آ جائے، صلح پہ آ جائے، صلح کرے، تو اس نے کہا نہیں ابھی میں کورٹ آیا ہوں، کورٹ جو فیصلہ کرے گی میں نے وہیں کرنا ہے، ابھی میں قانون کے پاس آیا ہوں، قانون فیصلہ کرے گی، تو آگے یہ کرتے آپ نے جو ایس ایس پی ایم یا ڈی ایس پی ایم ان کو کہتے انہوں نے ہمیں گالی دی، سر آپ یہ خود سوچیے ایک بندہ تھانے میں فریاد لے کر جاتا ہے، گالی دینے کے لیے نہیں جاتا ہے، کوئی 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 ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی گالی دینے کے لیے یا بدمشی کرنے کے لیے اکیلا جاتا ہے، تھانے میں نہیں جاتا ہے، تو یہ آگے بلیف اس طرح کرتے ہیں اپنے افسر کو، کہتے ہیں یہ بم چھڑائیں گے، پھر ہم کیا کریں گے، کیا کریں گے، جھوٹ بولتے ہیں سر، کوئی ایسی بات نہیں، جملوٹ کے عوام پرامن ہے، میں بازار سونیا کمیٹی کا، تاجر کمیٹی کا میں صدر ہوں، ان کے کرتوت ہمیں پتا ہے، یہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، یہ سارے سب کے سامنے ہیں، آپ اگر یہ ہے کہ تاجر وہ سونیا کے صدر ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ یہ منشیات اور رسوم کی کس طرح سرپرستی کرتے ہیں، وہاں پہ کل عام کیونکہ ہب ہے جمہور اس وقت منشیات کا، اور اس کے پیچھے ہی اسی پولیس کا ہاتھ ہے، یہ پولیس، یہ میں اس پوائنٹ پہ آتا ہوں، اس کے لیے ایس پی ریاض اس نے ہمیں بلایا، بلا کر کہا اس کا حل کیا ہے، ہم نے ان کو کہا حل یہ ہے جو ملوث ہے، جو آپ کی ٹارگیٹ ہے ان کو اٹھاؤ، پتہ چلے گا کیا ہے کیا نہیں، بعد میں ایسا ہوا تین چار واردات انہوں نے کی، ویل اینڈ گڈ، ہم نے اپریشیٹ کی، ہم نے کہا اخباروں میں ہماری بیانات آئے اچھی، ابھی یہ ریاض کے پیچھے، یہ ریاض یہ قانون والے خود اس سے پوچھیں گے اس کے کتنے کارندے ہیں جو سر عام چرس بھیجتے ہیں، ہم جب بات کرتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں اسی ایف آئی آر یا اسی ٹارگیٹ نام ہم کو ٹارگیٹ کریں گے، ابھی کوئی ایجنسی والا آ جائے ہم بتاتے ہیں کہ کون کون اس کالے دھندے میں ملوث ہے، یہ ان کی پشت پناہی ہے، بصورت دیگر جگلوٹ سونیا چھوٹی سی ایریا ہے سر، آپ خود جانتے ہوں گے چھوٹی سی ایریا ہے، وہاں پر دو پولیس والے کنٹرول کر سکتے ہیں، جب ہم نے سی ایم سے پولیس نفری کی ڈیمانڈ کی، ہم تاجر برادری گئے ایس ایچ او کو، ہم نے بولا کہ بھائی اتنے کرائم ہوتے ہیں، ڈکیتیاں ہوتی ہیں، اس کا حل کیا ہے، سی ایم صاحب نے جب جگلوٹ میں کھچیری رکھی تو ہم نے ڈیمانڈ کی سی ایم صاحب کو، ہم نے کہا کہ آپ 10-12 پولیس والے اور زیادہ دے دیں ہمیں، سی ایم صاحب نے کہا ٹھیک ہے، ایس ایچ او ایس ڈی پی او فیضان نے ہمیں اوپر سے تڑی دی کہ بھائی آپ کون ہوتے ہو کہ آپ پولیس مانگتے ہو، آپ یہاں کی پولیس کی کون سی کارکردگی، ہم نے ان سے سوال کیا سر پولیس کارکردگی ضرورت اس کے بارے میں ہم نے نہیں پوچھنا، آپ نے پوچھنا ان سے، ہم تو نہیں پوچھ سکتے ہیں، کہتے آپ ڈیمانڈ نہ دے دیں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اب یہ اپنا گنڈا گردی کرتا، ڈیمانڈ نہ دے کر، پھر بھی ہم نے سی ایم صاحب کو ڈیمانڈ دی سر ہمیں پولیس چاہیے، علاقے میں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا نہ ہو، تو یہ لوگ ایسا کرتے سر، رات کو پتھر پھینکتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے، کم از کم وقت پر پولیس پہنچے، یا کوئی لڑائی جھگڑا ہوتی ہے تب بھی یہ لوگ نہیں پہنچتے ہیں، بالکل نہیں پہنچتے ہیں، وہاں گروپ ہے سر، گروپ بندی ہے اور کوئی نہیں، گروپ یہ قومیت، یہ ریاض اور یہ ولی قومیت کرتے ہیں، اللہ کا بڑا احسان ہے ہمارے وہاں پر نوجوان نسل میں کوئی قومیت نہیں ہے، سارے ایک ہی ہیں، سب ایک ہی ہیں، یہ جو اوپر سے آتے ہیں یہ لڑاؤ اور حکومت کرو والی بات کرتے ہیں، ابھی قومیت کریں گے تو کل ہمیں اپنی قوم کسی اور قوم کے ساتھ لا کر اٹیچ کریں گے، کر کے کہیں گے کہ میں فلانی قوم سے تھا تو انہوں نے ہماری مخالفت کی، ہم مخالفت نہیں کرتے، ہم صرف ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں ان کا قبلہ درست کیا جائے، کل کو یہ گلگت جائے تو نادر نہیں رہا کہ کسی بھی پولیس اسٹیشن میں جائیں گے یہ محافظ بن کر جائیں، یہ گنڈے بن کر ادھر نہ جائے، ہماری یہ ریکویسٹ ہے، یہ کوئی بڑا اثر رسوخ والا اندر جاتا ہے تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے، جب اس پر تشدد کرتے کہتے ہم نے آپ کو نہیں پہچانا، اگر آپ نے نہیں پہچانا کوئی غریب ہو یا کوئی دوسرا تو آپ نے اس کے ساتھ یہ کرنا ہے، تو یہ ہمارے مطالبات ہیں، فل فور ان کے خلاف ایکشن لیا جائے، ان کا قبلہ درست کیا جائے، اگر یہ درست ہوتے تو درست کیا جائے ورنہ ان کو ڈسمس کر دیں، تو
مجھے پوچھا یہاں آنے کے بجائے آپ کورٹ میں کیوں گئے؟ جب میں نے کہا میں آپ لوگوں پہ میرا اعتماد نہیں تھا میں کورٹ چلا گیا، یہ کہنے پہ ایک دم اٹھ کے مجھے مارنا سٹارٹ کیا، اور جتنے بھی اندر پولیس نفری تھی سب سیور کپڑوں میں تھی، سات آٹھ بندے تھے، اس کے بعد مجھے ہوش نہیں آیا، میں بے ہوش پڑا۔ رات کے 11 بجے ایس پی نے مجھے بلایا، جب میں اس کے آفس میں گیا تو مجھے خون صاف کرنے کو کہا، میں نے کہا سوری سر خون صاف میں نہیں کروں گا، یہ کورٹ جاؤں گا اسی حالت میں، دھمکی دے کے ڈرا کے زبردستی مجھے خون صاف کروایا۔ تو لہذا میری گزارش ہے جتنے بھی اعلیٰ افسران ہیں، محمد ریاض والی ایس ایچ او اے ایس پی، فوراً ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو کل ہم نے اس کے خلاف اپلیکیشن دی، انہوں نے ہماری اپلیکیشن لینے سے انکار کیا، اور یہ قابل محترم کورٹ کی ڈیلیس آرڈر لے کر اس کے پاس گیا، تو جو اس نے کر بریف کرتے ہیں، جو بندہ تھانے میں جاتا ہے وہ فریاد لے کر جاتا ہے، وہ گنڈے گردی کرنے کے لیے اکیلے میں نہیں جاتا ہے۔ ان نے تو ہمارے بیوروکریٹس اور ہمارے بڑے افسر ہیں، ان کو بھی ان کی نالج میں یہ بات آنی چاہیے کہ بندہ ایک سائل فریاد لے کر آتا ہے تو وہ بدمعاشی کرنے کے لیے نہیں آتا ہے۔ یہ ریاض